السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ پہلی دفعہ اس چینل پر آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، نوٹیفیکیشن بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. اس چینل پر بہت ساری ٹاپکس پر آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی. پلے لسٹ چیک کرنا نہ بھولیں، کوئی 5500 سے زائد دروس مختلف ٹاپکس سے ریلیٹڈ اس میں موجود ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بندھے رہیں گے. آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لوگ پوچھتے ہیں کہ انسانیت کی سب سے بڑی خدمت کون سی؟ لوگوں کو نیکی کی دعوت دینا اور ان کو گناہوں سے بچانا بھی یقیناً بہت بڑا نفع پہنچانے والا کام ہے. بیماری، بے روزگاری، قرض داری وغیرہ پریشانیوں کے مواقع پر پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دکھیاری امت کی حاجت پوری کرنے کی کوشش کرنا یہ بہت نیکی کا کام ہے اور اس میں جنت کی حقداری ہے. مگر انسانیت کی سب سے بڑی خدمت یہی ہے کہ اس کو جہنم سے بچانے کی تدبیر کی جائے. یہ انسان کو پہنچایا جانے والا سب سے بڑا نفع ہے. جیسا کہ منقول ہے کہ دو خصلتیں ایسی ہیں کہ ان سے افضل کوئی خصلت نہیں، ایک اللہ پر ایمان لانا اور دوسرا مسلمانوں کو نفع پہنچانا. اور دو خصلتیں ایسی ہیں کہ ان سے زیادہ بری کوئی خصلت نہیں ہے. نمبر ایک اللہ عز و جل کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا اور دوسرا مسلمانوں کو تکلیف دینا. تو یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ دنیا اور اس کی ہر شے سے بہتر جنت کا ایک چھوٹا سا ادنا موتی ہے. دیکھیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہ سے ارشاد فرمایا کہ اے علی، اللہ تمہارے ذریعے کسی شخص کو راہ راست پر لے آئے تو یہ تمہارے لیے ان تمام چیزوں سے بہتر ہے جن پر سورج طلوع ہوتا ہے، یعنی دنیا کی تمام چیزوں سے بہتر ہے. اس روایت کو المعجم الکبیر میں امام طبرانی نے روایت کی، حدیث نمبر 994. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کام میں لگ جانا کہ آپ کے ذریعے کوئی جہنم کی آگ سے بچ جائے، دیکھو ایمان لانا شرط ہے، اس کے بعد تمام عمل صالح ہوں گے. بار بار میں آپ سے یہی کہتا ہوں، نیک کام جو کرتے ہو وہ ایمان کے تابع ہوتے ہیں. پہلے ایمان ہے. دیکھیے قرآن اٹھا کے دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ نے سورۃ العصر میں بھی فرمایا، سورۃ التین میں بھی فرمایا کہ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور پھر نیک عمل عمل کیے. تو بہرحال جو لوگ ایمان لائے بغیر اچھے کام کرتے ہیں انہیں اس کا پورا پورا بدلہ یہیں دے دیا جاتا ہے. تو اب نیک کاموں میں ویسے تو بہت ساری کیٹیگریز ہیں، لیکن سب سے بہترین بھلائی کا کام کیا ہوا کہ یہ کوشش کرنا کہ کسی طریقے سے انسانیت کی یہ خدمت ہو جائے کہ انہیں جہنم کی آگ سے بچایا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے، دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.